ایک تصویر دیکھی میں نے آپ کی ایز اے پاکستانی, دلی خوشی ہوئی جب آپ نے وہ ایوارڈ وصول کیا, جو ہم سب کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ انگلینڈ کے اندر آپ لوگوں کے علم میں ہوگا, تمام لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ انگلینڈ کے اندر جتنے بھی ایشین چینل ہیں اس کے اندر ٹاپ ون, نمبر ون سر کے لیے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, بہت ٹف کمپٹیشن ہوتا ہے, تمام ہر کچھ میرٹ پر ہوتا ہے, اس میں اپنا نام بنانا سر دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو مبارک, اس کی آپ کی تمام ٹیم کو. دنیا کے حوالے سے, دنیا نیوز کے حوالے سے, میں مجھ سمیت جتنے پاکستانی یہاں رہتے ہیں, 44,000 ہم یہاں ہیں, جتنے انگلینڈ جتنے ٹوٹل اسپین میں رہتے ہیں, ہم شکر گزار ہیں کہ ہماری وہ باتیں جو ہمارے درمیان میں رہتی تھیں کلچر کے حوالے سے, ہماری پالیٹکس کے حوالے سے, آپ نے ان کو آواز دی اور دنیا کے کونے کونے میں, مطلب بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم ٹیلی فون کر کے اگر کسی کو اپنی کوئی بات بتائیں تو وہ کہتا ہے کہ میں پہلے ہی دیکھ چکا ہوں آپ کی کوریج دنیا نیوز پہ. اس کے لیے آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. ڈاکٹر قمر احسان آپ کے نمائندے ہیں یہاں پر, میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اور آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ کا سلیکشن زبردست ہے, وہ بالکل بیونڈ دا لمٹ جا کے یہ کوریج کرتے ہیں. اس کے لیے کوئی پریفرنس نہیں ہے, جو بھی بلانا چاہے, جہاں جس طریقے کا کوئی پروگرام ہو جاتے ہیں, جس طرح آپ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں پاکستان کے سافٹ امیج کے لیے, میں اس کے لیے شکر گزار ہوں آپ کا تمام پاکستانیوں کی طرف سے, اور اسی طرح ہی ہمارے ساتھ آپ کا تعاون رہنا چاہیے. تھینک یو سر, تھینک یو سر.